بسم الله الرحمن الرحيم. اهل الحديث ہے ہم، یہ عزم ہے ہمارا، کافی ہے صرف ہم کو اللہ کا سہارا. کہتے ہو مولوی جرجیس رام نگرا سے برقع پہن کے بھاگا، تیری آنکھیں اندھی تھی؟ ہو سکتا ہے تیرے پیر تو زندہ ہیں، انہوں نے خبر دی ہو تجھے. بھائی یہ خبر کون دے گا؟ مولوی جرجیس برقع پہن کر بھاگا. اس کا فیصلہ تو بس ایک جملے میں کر دیتا ہوں، جس نے یہ جملے کہے ہیں آؤ تمہیں بھرے مچمے میں ٹنکے کی چوٹ پہ مباہلے کا چیلنج دیتا ہوں. اگر میں برقع پہن کر بھاگا اور تو اپنے دعوے میں سچا ہے تو الہ العالمین مجھے کینسر، کوڑ یا دنیا کی سب سے خطرناک بیماری میں مبتلا کر کے اس دنیا میں مار تاکہ میں لوگوں کے لیے عبرت بن جاؤں. اور اگر یہ غلط ہے تو تو بھی آ اور کہے کہ میں جانتا ہوں کہ تو برقع پہن کے بھاگا ہے، اور اگر میں جھوٹ بولتا ہوں تو میں بھی کینسر یا حیض یا کوڑ یا دنیا کی سب سے بڑی بری بیماری میں مبتلا ہو کر مروں. آؤ آؤ تمہیں چیلنج دیتا ہوں، مجھے ثابت کرو کہ میں برقع پہن کر بھاگا. مجھے ثابت کرو، تم نبیوں کو پردہ کراتے ہو، تم بزرگوں کو مرنے کے بعد کہتے ہو پردہ کر گئے، تمہارے یہاں پردے کیے جاتے ہیں. ہمارے ہاں اہل حدیث علماء ہمیشہ ڈنکے کی چوٹ پر آزاد گھومتے رہے ہیں. جلسے کی پرمیشن اگر ڈی ایم کی طرف سے نہیں ہوتی ہے تب بھی میں اسی بستی میں ہوتا ہوں، اسی جگہ پر ہوتا ہوں، اسٹیج پر بیٹھتا ہوں. جیسے اٹوا میں ڈی ایم نے پرمیشن نہیں دی لیکن اسٹیج پر میں اس کے باوجود بھی بیٹھا. یہ الگ بات ہے کہ قانون کو میں نے ہاتھ میں نہیں لیا، بولا نہیں، لیکن بھاگا نہیں ہوں کسی جگہ سے. میرے بھائیو آؤ، اگر تم سچے ہو سارے پیروں ولیوں کو بھی بلا لو اپنی مدد کے لیے، جاؤ ان سے بھی لے لو گواہی اور ثابت کرو کہ میں بھاگا ہوں برقع پہن کر. پتہ نہیں کس کے نے بولا، اللہ جانے، مجھے نہیں معلوم، حالانکہ میں نے تو بولا ہی نہیں کہ رامپور سے یا رام گڑھ کون سا گڑھ ہے پتہ نہیں، وہاں سے برقع پہن کے بھاگا. خود ہی بول رہا، خود ہی موبائل لے کے چیلنج کر رہا. بولا میں نے نہیں کہا کہ رام گڑھ سے برقع پہن کے بھاگا، مجھے نہیں معلوم یہ بھاگا کہ نہیں بھاگا. کس نے بولا مجھے نہیں معلوم، اس کا میں ذمہ دار نہیں. میں جو بولتا ہوں ویڈیو کی دلیلوں کے ساتھ بولتا ہوں، میں جو بولتا ہوں ویڈیو کی دلیلوں کے ساتھ بولتا ہوں. جو چیز میرے پاس ہوتی ہے میں تب بولتا ہوں ورنہ نہیں بولتا. جیسا تیسا تو یہاں سے بھاگا، منہ چھپا کے برقعے میں. جیسا تیسا تو یہاں سے بھاگا، منہ چھپا کے برقعے میں. ہم نے یہ نہیں بولا، میں نے نہیں کہا کہ رام گڑھ سے برقع پہن کے بھاگا، مجھے نہیں معلوم یہ بھاگا کہ نہیں بھاگا. کس نے بولا مجھے نہیں معلوم، اس کا میں ذمہ دار نہیں. جیسا تیسا تو یہاں سے بھاگا، منہ چھپا کے برقعے میں. اگر میں برقع پہن کر بھاگا اور تو اپنے دعوے میں سچا ہے تو الہ العالمین مجھے کینسر، کوڑ یا دنیا کی سب سے خطرناک بیماری میں مبتلا کر کے اس دنیا میں مار تاکہ میں لوگوں کے لیے عبرت بن جاؤں. اور اگر یہ غلط ہے تو تو بھی آ اور کہے کہ میں جانتا ہوں کہ تو برقع پہن کے بھاگا ہے، اور اگر میں جھوٹ بولتا ہوں تو میں بھی کینسر یا حیض یا کوڑ یا دنیا کی سب سے بڑی بری بیماری میں مبتلا ہو کر مروں. آؤ آؤ تمہیں چیلنج دیتا ہوں، مجھے ثابت کرو کہ میں برقع پہن کر بھاگا. مجھے ثابت کرو. نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں.